اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت سنیت کی جان حقانیت کی پہچان ولیوں کا فیضان اللہ جس پہ مہربان وہ احمد رضا خان علیہ الرحمت و رضوان یہ کسی کی پراپرٹی کا نام نہیں ارے یہ کسی کی جائیداد نہیں ہم سنیوں کی تقدیر آپ فرماتے ہیں فتاوی رضویہ میں لکھتے ہیں کہ سند کا کوئی اعتبار نہیں عالم دین وہ ہے جس کے پاس علم رسول عالم دین وہ ہے جس کے پاس علم رسول تو اب کاغذ کا ایک ٹکڑا لے کر کے گھومنے سے آپ عالم دین نہیں ہوں اس سے تو یہ ثابت ہوگا کہ آپ 12 سال تک کسی مدرسے میں رہے تو رہنا اور عالم دین بننا اور ارے ایک کافر بچہ ایک نبی کے گھر گھر مگر صرف رہا نوح کا بیٹا نوح کے گھر میں مگر صرف رہا نوح کا بنا نہیں تو رہنا اور بننا اور علم دین کے ماحول میں رہنا اور عالم دین بننا اور تو جس کے پاس علم رسول ہے وہی عالم دین ہے تو اب علم رسول شاہ دار العلوم چاہے مدرسہ چاہے کسی استاد چاہے وہ آئیں اور ایک لمحے میں عالم دین بنا کر کے چلے جائیں تو سند مانگنے کی ضرورت نہیں ہاں اگر جانچ سکتے ہو تو اس کے علم سند مانگنے کی ضرورت نہیں ارے جب دار العلوم تب تو امام اعظم پیدا ہوا ہے تب تو امام شافعی پیدا ہوا ہے تب تو امام مالک پیدا ہوا ہے تب تو امام حنبل پیدا ہوا ہے تب تو امام بخاری پیدا ہوا ہے تب تو امام مسلم پیدا ہوا ہے تب تو خواجہ حسن بصری پیدا ہوا ہے تب تو غوث اعظم پیدا ہوا ہے تب تو غریب نواز پیدا ہوا ہے تب تو خواجہ باپیار کاکی پیدا ہوا ہے تو عالم دین وہ ہے جس کے پاس علم رسول ہو بتاؤ امام شافعی امام مالک کون سے مدرسے میں گئے ارے وہ بغیر مدرسے میں گئے امام بن گئے آج کل کیا لوگ مدرسے میں جانے کے باوجود بھی صحیح سلامت سچے اور پکے غلام نہیں بن گئے تو عالم دین وہی ہے جس کے پاس علم رسول ہو یہ لوجک ہسٹری فزکس کیمسٹری جیولوجی بوٹنی علم ہے مگر علم دین نہیں فقہ قانون شریعت علم دین علم مصطفیٰ اسی لیے فقیہ کا درجہ بلند کیونکہ اس کے پاس علم رسول ہے اس کے پاس علم رسول ہے تو اب جاؤ علم کے شہر ہے عالم دین وہی ہے جس کے پاس علم رسول ہے عالم دین کون سچا ہے جس کے پاس علم رسول ہے اور علم رسول کے لیے نبی فرماتے ہیں انا مدینۃ العلم و علی بابھا
میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ, تو اب جاؤ علم کے شہر میں. جب ملے گا علم رسول تب بنو گے عالم دین. لیکن انٹری ہوگی دروازے سے, انٹری دروازے سے ہوگی. تو آپ سمجھ جاؤ ارے جس مولوی کے تعلق علی سے خراب ہے وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے مگر عالم دین ہی ہو سکتا. دروازہ بند ہے, جا سکتا نہیں جب جا سکتا نہیں تو پا سکتا نہیں جب پا سکتا نہیں تو بند.